آزاد فضا میں جو ہے جی رہے ہیں, اور کتنی یہ کتنی بڑی نعمت ہے. دیکھیں ہم صبح اسکول آتے ہیں, ہمیں کوئی روکنے والا نہیں ہوتا, ہم گھر جاتے ہیں, ہمیں کوئی روکنے والا نہیں ہوتا. کشمیر کی بچیاں, کشمیر کے بچے اسکول نہیں جا سکتے, فلسطین کے چھوٹے چھوٹے بچے اسکول نہیں جا سکتے, افغانستان میں آپ دیکھیں وہاں کے بچے جو ہیں وہ اسکول نہیں جا سکتے. تو بچوں یہ آزادی جو ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے.